میرے لب کے ہر قطرے میں گونج رہا ہے یا حسین میرے لہو کے ہر قطرے میں گونج رہا ہے یا حسین یا حسین اب تو میرے دل کی زباں بھی رہنے لگا ہے یا حسین یا حسین بھی رہنے لگا ہے یا حسین یا حسین آپ کی کیا شان ہے آقا یا حسین اللہ قرآن ہے آقا آمین آپ کی کیا شان ہے آقا ہے پانچ نعرہ پنجتن کا ایک نعرہ ہے یا علی